खुदावन यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से तमाम सामीन नाज़रीन को बहुत बहुत सलाम। नाज़रीन, मुकाशफा की तफसीर के साथ मैं हूं आपका खादिम पास्टर पतरस सदीक। बताता चलूं कि हमारा ये सिलसिला क्रिश्चियन एस्कटोलॉजी मसीही इल्मुल आखिरत, जिसमें हम आखिरी ज़माने के ताल्लुक़ से सीखते हैं। बाइबल मुक़द्दस के अंदर बहुत सारे अबवाब, आयात, अल्फाज और कुछ किताबें भी मौजूद हैं जो आखिरी ज़माने से पर्दा हटाती हैं। ताहम फ़िल वक्त हमने मुकाशफा की किताब को मुंतखब किया है ताकि आखिरी ज़माने के ताल्लुक़ से सीख सकें। तो नाज़रीन, आपको याद होगा अब तक हमने मुकाशफा की किताब में से 3 अबवाब में उन 3 कलीसियाओं का बड़ी तफसील के साथ जायज़ा लिया है जो किसी ज़माने में एशिया कूचक में, जो आज तुर्की है, इस जगह पर मौजूद थी। जब हम मुकाशफा की किताब उसका पहला बाब पढ़ते हैं तो वहाँ पे हमें सोने के साथ चिरागदान नज़र आते हैं और फिर उन सोने के साथ चिरागदानों में हमें एक आदम ज़ात सा दिखाई देता है। वो सोने के साथ चिरागदान 7 कलीसियाँ हैं और आदम ज़ात सा खुदावंद यीशु मसीह है। अगरचे कलीसियाँ ये बात नहीं जानती कि उन्हें देखा जा रहा है, उन्हें परखा जा रहा है, उनका जायज़ा लिया जा रहा है, लेकिन वो जो दिलों और गुर्दों के भेद जानता है, वो उनको जानता है, परखता है, उनका मुशाहदा करता है, जायज़ा लेता है और फिर अपने शागिर्द के वसीले से, यूहन्ना के वसीले से इन 7 कलीसियों के नाम 7 खतूत खुदाम को भेजे जाते हैं, जो वहाँ पे कलीसिया के फ़रिश्ते का तज़किरा हम पढ़ते हैं। फ़रिश्ते से मुराद मैसेंजर, पैगंबर, खुदा का खादिम है। तो उन कलीसियों की सूरत हाल उन पे ज़ाहिर की जाती है। वो हमने बड़ी तफसील के साथ जाना और पढ़ा और परखा कि इन 7 कलीसियाओं में से सिर्फ 2 ऐसी कलीसियाँ हैं जिनमें सुमरना की कलीसिया और फिलाडेल्फिया की कलीसिया, जिनसे यीशु मसीह को कोई शिकवा या शिकायत नहीं है। ताहम बाकी 5 ऐसी कलीसियाँ हैं जिनसे यीशु मसीह नासरी उनको कुछ मशवरा देते हैं, कुछ छोड़ने के लिए, कुछ अपनाने के लिए। यानी बज़ाहिर वो तमाम मसीही सरगर्मियों में कोशा हैं, रवादावा हैं, ताहम कुछ ऐसी बातें उनके अंदर आ चुकी हैं जो यीशु मसीह की शख्सियत और तालीम के मुनाफी हैं। और यीशु मसीह उन्हें इस बात की सलाह देते हैं कि ऐसी तालीमात को और ऐसी बातों को तरक कर दें जो उसके और उनके दरमियान एक दीवार खड़ी कर रही हैं। तो हमने तफसील के साथ जाना और तारीख़ इस बात की गवाह है कि इन कलीसियों में से जो अक्सरियत है, उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह की तालीम को तरक कर दिया और इस मुक़द्दस शाहरा पे ना चलती रहीं और आज उनका नामो निशान भी मिट गया है। और इससे हमें ये सबक मिलता है कि वो शख्स जो यीशु मसीह की तालीम को छोड़ देता है और राह हक़ से गुमराह हो जाता है, उसका नामो निशान मिट जाता है। इससे हमें ये सबक मिलता है कि हम सुमरना की कलीसिया, जो कि उलमा के मुताबिक और मुहक्किकीन के मुताबिक आज भी मौजूद है और उसका आज जो नाम है वो अज़मीर है, तुर्की में आज भी मौजूद है। वो दुखों में पल्ले बढ़ने वाली कलीसिया आज भी कायम और दायम है। और हम ईमान रखते हैं कि मसीह यीशु के आने के दिन तक वो इसी ईमान पे कायम रहेंगे और खुदा के साथ बादलों पर उड़कर उसका इस्तेकबाल करेंगे। तो हम सब के लिए एक सबक है कि हम वफ़ादार रहें, कायम रहें और जो तालीमात हमें मिली हैं, तालीमात से आगे पीछे ना हटें, तो खुदा एक रोज़ इज़्ज़त का ताज हमें पहनाएगा। तो नाज़रीन, खुदा के फ़ज़ल से अब हम चौथे बाब में दाखिल हो चुके हैं और हमने साबका पैगाम में इसकी पहली आयत मुक़द्दसा के चंद अल्फाज पे गौर किया था और मैं चाहूँगा कि फिर आज मैं आपके लिए इस आयत मुक़द्दसा को पढ़ूँ और फिर हम इस पे गौर करें। मुकाशफा की किताब उसका चौथा बाब और उसकी पहली आयत मैं फिर आज आपके लिए तलावत करूँगा और फिर हम इस पे गौर करेंगे। लिखा है, इन बातों के बाद मैंने निगाह की तो क्या देखता हूँ कि आसमान में एक दरवाज़ा खुला हुआ है और जिसको मैंने पेशतर
نرسنگے کسی آواز سے اپنے ساتھ باتیں کرتے سنا تھا، وہی فرماتا ہے یہاں اوپر آ جا، میں تجھے وہ باتیں دکھاؤں گا جن کا ان باتوں کے بعد ہونا ضرور ہے۔ خدا کے مقدس کلام کا پڑھا جانا ہمارے لیے برکت کا سبب ٹھہرے۔ آئیے اپنے سروں کو جھکائیں، اپنی آنکھیں بند کریں اور دعا مانگیں۔ قادر مطلق خدا، میں تیرا نہایت ہی شکر گزار ہوں کہ تو نے مجھے اس لائق سمجھا اور اس جگہ پر کھڑا کیا تاکہ میں تیرے کلام اقدس کی باتیں تیرے لوگوں تک پہنچا سکوں۔ خداوند ان تمام سورسز کے لیے، تمام وسائل کے لیے، اے خداوند جن کو استعمال کر کے تو اپنے لوگوں تک یہ ابدی خوراک پہنچا رہا ہے، ان کے لیے بھی تیرا شکر گزار ہوں۔ اور جو لوگ اپنا قیمتی وقت نکال کر تیرا کلام دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں، وہ بھی برکت کا بڑا گہرا تجربہ کریں۔ بلکہ اگر ان میں کوئی بیمار ہے یا کمزور ہے یا ضرورت مند ہے تو خداوند یسوع مسیح اس پہ ترس کھا، رحم کر، فضل کر، تاکہ وہ خداوند تیری قدرت کے سبب سے اے خداوند تندرست ہو اور پوری توجہ کے ساتھ تیرا کلام سنے اور برکت پائے، مسیح خدا کے وسیلے سے، آمین۔ تو ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے جو شب کا ہمارا سیشن تھا، پیغام تھا، اس میں ہم نے سیکھا ان باتوں کے بعد، ان باتوں کے تعلق سے میں نے آپ کو بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا تھا کہ جب ہم مکاشفہ کی کتاب کا پہلا باب پڑھتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں نظر آتا ہے خداوند یسوع مسیح نے یوحنا سے مخاطب ہوتے ہوئے یہ کہا، جو باتیں تو نے دیکھی اور جو باتیں ہیں، جو باتیں اس کے بعد ہونے والی ہیں۔ یعنی مکاشفہ کی کتاب کا تعلق جو ہے وہ 3 زمانوں سے ہے، ماضی، حال اور مستقبل۔ اور پھر میں نے بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو یہ بات بتائی کہ اس کا کچھ حصہ ہسٹری کے ساتھ یعنی تاریخ کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، اور کچھ اس زمانے کے موجودہ حالات کے ساتھ، اور کچھ کا جو ہے نبوت کے ساتھ، یعنی وہ آئندہ زمانے کے تعلق سے ہمیں وہ نبوتی پیرے ملتے ہیں اور نبوتی باتیں ملتی ہیں جن کو ہم بالتفصیل دیکھیں گے۔ تو یسوع مسیح نے جو ہے وہ یوحنا کو بتایا کہ ان باتوں کے بعد جو ہے میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ آسمان میں ایک دروازہ کھلا ہوا ہے۔ میں نے بڑی ہی ڈیٹیل کے ساتھ، بڑی ہی تفصیل کے ساتھ آپ کو یوحنا کے بارے میں جو ہے پہلے بھی بتایا۔ جو ہمارے ابتدائی جو ہمارے پیغامات تھے اس میں نے جب یوحنا کی شخصیت کے تعلق سے آپ کو بتایا تو اور پھر میں نے پچھلے پیغام میں بھی یوحنا کے بارے میں بتایا، اور آج پھر میں بتانا چاہتا ہوں کہ جس نے یہ ایک کتاب لکھی، یعنی یوحنا جو یسوع مسیح کا شاگرد تھا، اور ہم جانتے ہیں کہ نئے اہنامہ میں کم از کم 5 ایسے لوگ ہیں جن کا نام یوحنا جانا جاتا ہے، لیکن یہ یوحنا کون تھا؟ جو یسوع مسیح کا شاگرد تھا، جس نے مکاشفہ کی کتاب لکھی، اور ہم نے اعزاز کے طور پر اردو ترجمے میں سے عارف کا نام دیا، جو عرفان سے ہے، پہچان سے ہے، اکنالجمنٹ، خدا کو جاننا اور خدا کے پہچاننا۔ اور چونکہ یوحنا جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ بہت زیادہ جو وہ قریبی شاگرد تھا، اس سے پیار کرتا تھا، تو ایک نئی کلیسیا نے بھی اس کو بہت سراہا، اور قدیم زمانے میں سے مسیحی افلاطون کے نام سے پکارا جاتا تھا۔ اور الہامی ریکارڈ ہمیں بتاتا ہے کہ یہ وہ شاگرد تھا جس سے یسوع مسیح محبت رکھتا تھا۔ تو آج ہم یہاں پہ بات کریں گے اس تعلق سے کہ یوحنا نے یہاں پر ایک دروازہ دیکھا جو کہ کھلا ہوا ہے۔ میں پڑھتا ہوں، ذرا غور سے سنیں۔ کہتا ہے کہ ان باتوں کے بعد میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ آسمان میں ایک دروازہ کھلا ہوا ہے۔ تو ناظرین، اس سے پہلے کہ میں اس آیت کے جو دوسرے حصے ہیں ان کے تعلق سے کوئی بھی بات کروں، میں سب سے پہلے اس مقدس شخصیت، اس کی روحانی بصیرت اور اس کے اعزاز اور اس کی عزت، اس کی تکریم اور اس کے ادر کے تعلق سے کچھ یہاں پہ بیان کرنا بہت مناسب سمجھتا ہوں۔ جو منظر ہم دیکھ رہے ہیں
وہ यूहन्ना अपनी ज़ुबान से खुद फरमा रहा है कि मैंने आसमान की तरफ निगाह की और आसमान में मैंने एक खुला हुआ दरवाज़ा देखा। पहली बात मैं आपको ये बताता चलूँ कि पूरी किताब मुक़द्दस के अंदर 180 दफ़ा जो लफ्ज़ है दरवाज़ा इस्तेमाल हुआ है, 3 दफ़ा मुकाशफा की किताब के अंदर ही इस्तेमाल हुआ है। यानी जब यीशु मसीह फिलाडेल्फिया की कलीसिया से मुखातिब है तो कहते हैं कि मैंने तेरे सामने एक दरवाज़ा खोल रखा है जो खुशखबरी का दरवाज़ा है। और फिर हमने पढ़ा कि लौदीकिया की कलीसिया से कहा जाता है कि मैं दरवाज़े के बाहर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ। और फिर हम तीसरी बार देखते हैं कि ये आसमान में दरवाज़ा खुला हुआ है। और नए अहनामा के दीगर हवाला जात ईमाल की किताब के अंदर हमें 16वें बाब की 6ठी आयत से लेकर 10वीं आयत मुक़द्दसा तक दरवाज़े का तस्करा मिलता है। फिर ईमाल की किताब के 14वें बाब की 27वीं आयत मुक़द्दसा में हमें दरवाज़े का तस्करा मिलता है। फिर पहला करंथियों 16वां बाब उसकी 9वीं आयत मुक़द्दसा में हमें दरवाज़े का तस्करा मिलता है। फिर दूसरा करंथियों उसका दूसरा बाब 12वीं आयत में दरवाज़े का तस्करा मिलता है। फिर हमें कुलुस्सियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त 4थे बाब की 3री आयत मुक़द्दसा में दरवाज़े का तस्करा मिलता है। लेकिन इन हवाला जात में दरवाज़े का मकसद खुशखबरी का दरवाज़ा यानी अंजील सुनाने के लिए मौके जो हैं वो फ़राहम हुए हैं। और रसूल यहाँ पे बयान करते हैं कि हमें अंजील सुनाने के लिए जो है वो रास्ते मिल गए हैं और खुले दरवाज़े मिल गए हैं। और यूँ नए अहनामा में दरवाज़े का जो मकसद हम समझ चुके हैं। खुशखबरी सुनाने के लिए जो मौके रसूलों को मुकस्सों को दस्तयाब हुए उन्हें खुला हुआ दरवाज़ा कहा गया है। और यीशु मसीह ने जब फिलाडेल्फिया के कलीसिया के लिए दरवाजे का तज़किरा किया कि मैंने तेरे सामने एक दरवाज़ा खोल रखा है, तो हमने बड़ी तफसील के साथ जाना था कि इसके 2 मकसद है। एक तो ये है कि वो निजात याफ्ता लोगों के लिए आसमान की तरफ खुला हुआ दरवाज़ा है, और फिर खुशखबरी फैलाने के लिए वो मौके हैं। फिर हमारे यीशु मसीह ने खुद फरमाया यूहन्ना की अंजील के गलबन 10वें बाब के अंदर कि वो खुद दरवाज़ा हैं। और आज हम जिस दरवाज़े की तरफ जाने वाले हैं, गौर करने वाले हैं, ये किसी मुल्क में, ये किसी शहर में, किसी गली में, बाज़ार में, कूचे में, ना ये लकड़ का, ना पीतल का, ना पत्थर का, ना सोने का, ना चांदी का, बल्कि यूहन्ना इसे आसमान में खुला हुआ देखता है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि मैं आगे जाने से पहले यहाँ पर मैं इस अजीम शख्सियत के इजाज़ात, इसके अदर के ताल्लुक़ से ज़रूर बात करना चाहूँगा और खुला हुआ दरवाज़ा इससे क्यों दिखाई दिया। नाज़रीन, आपको याद होगा मैंने बार बार इस बात का तज़किरा किया कि यूहन्ना जो है वो यीशु मसीह के तमाम शागिर्दों में सबसे छोटा था। हम अंदाज़न ये बात कर सकते हैं, मैं कोई यहाँ पे जो है वो स्पेसिफ़िक फिगर नहीं दे रहा, ना मैं ये कह रहा हूँ कि आप इसको ज़रूर फॉलो करें। वो लगभग 20 बरस का होगा जब वो यीशु मसीह के पास आया, और यूँ उसने अपनी सारी ज़िंदगी खुदावंद यीशु मसीह के नाम पे कुर्बान की। और वो 3-3.5 साल में नज़र आते हैं कि ये यीशु मसीह के शाना बेशाना चलता रहा। और फिर ख़ुद इसकी अंजील के अंदर लिखा हुआ है कि वो शागिर्द जिससे यीशु मसीह मोहब्बत रखता था। फिर हम देखते हैं कि जब हमारे प्यारे खुदावंद यीशु मसीह अदालत में थे तो यूहन्ना वहाँ पर पहुँचा। फिर जब यीशु मसीह सलीब पर थे, यूहन्ना वहाँ में दिखाई देता है। फिर हमें रसूलों के ईमाल के अंदर हमें यूहन्ना दिखाई देता है जब पतरस और यूहन्ना दोनों हैकल की तरफ जा रहे थे और वहाँ पे एक मफलूज को शिफा भी मिली। तो यूँ मालूम होता है कि ये अंजीली सरगर्मियों में और रूह कुदस की कुदरत जब ज़ाहिर हुई, जब पाकरू नाज़िल हुआ, तो 35 कोस के बाद ये रसूलों के साथ मिलकर खिदमत करता रहा। और तारीख़ बयान करती है कि इसके बाद ये गायब हो जाता है। और फिर तारीख़ दान ये बताते हैं, जो जितने भी मसीही मौरखीन हैं वो बताते हैं कि ये इफसस में चला गया। बल्कि साथ साथ वो ये भी इजाफ़ा करते हैं कि मुकद्दसा मरियम भी इसके साथ इफसस में चली गई और वहाँ पे ये बाकायदा पासबान बना। और यूँ जब यहाँ पे पासबान मुकर्रर हुआ तो इसने वहाँ पे कलीसियाई खिदमत को सर अंजाम दिया। तो उस वक़्त की
جو موجودہ حکومت تھی اس زمانے کا جو شہنشاہ تھا وہ دومتان کے نام سے جانا جاتا ہے. جیسے میں نے پہلے بھی تذکرہ کیا وہ مسیحوں کا بہت بڑا برا مخالف تھا. تو مسیحی ہونے کے جرم میں یوحنا کو بھی پکڑا گیا اور اسے ایک ابلتے ہوئے کڑاہے میں ڈال دیا گیا, تیل کے ابلتے ہوئے کڑاہے میں ڈال دیا گیا اور یہ معجزانہ طور پر بچ گیا. اور تاریخ یہ بھی بتاتی ہے کہ اسے زہر بھی دیا گیا لیکن اس کے اوپر زہر کا کوئی اثر نہیں ہوا. اس لیے جو قدیم ہماری جتنی بھی روایات ہیں اور جو پرانی جو پینٹنگ ہے, جو تصاویر ہیں, کبھی کبھی ان میں یوحنا کا جو انتخابی نشان ہے وہ ایک پیالہ دکھایا جاتا ہے اور پیالے میں سے ایک سانپ نکل رہا ہے جو زہر کی علامت ہے. تاہم یوحنا پہ ان چیزوں کا کوئی اثر نہ ہوا. اور پھر تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اسے جلا وطنی کی سزا دی گئی, یعنی اسے افسس سے جزیرہ پطمس میں بھیجا گیا اور وہاں پر جو حالات ہوتے تھے وہ میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں کہ رومی جن کو مارنا نہ چاہتے تھے وہاں پہ سزا کے طور پر وہ پطمس کے جزیرے پہ بھیج دیتے تھے. اور ابتدائی پیغامات میں نے بتایا تھا کہ یہ ایک عجیب اتفاق ہے کہ جلاوطنی کے لیے جو لفظ ہم استعمال کرتے ہیں بینشمنٹ, جو یوحنا کو ملا وہ پنشمنٹ, اور پطمس کا مطلب ہے مائی کلنگ, میری موت. تو یہ تینوں الفاظ کو اگر آپ آپس میں ملائیں تو سوا مایوسی, غم اور دکھ, درد اور تکلیف کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. اور یاد رکھیں جب یہ جزیرہ پطمس میں بھیجا گیا تو اب وہ جوان نہیں ہے, نوعمر نہیں ہے, بلکہ لگو بگ وہ کوئی 95 کے قریب ہوگا, یعنی 95 سال کے قریب اس کی عمر, بلکہ اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے. تو یعنی تاریخ بتاتی کہ سن 100 میں اس کی جو ڈیتھ ہوئی, یعنی وہ مسیح میں سو گیا. تو یوحنا کی عمر بھی تقریباً کوئی اتنی ہی مانی جاتی ہے. تو یاد رکھیے کہ اگر ہم انسانی نقطہ نگاہ سے سوچیں تو کیا ہمارے ذہن میں یہ سوال نہیں ابھرتا کہ مسیح کی پیروی میں آخر سے کیا ملا, جس نے ساری جوانی, اپنا سارا زور, ساری عقل, ساری طاقت, سب کچھ مسیح کی خاطر قربان کر دیا, تو کیا نتیجے کے طور پر اسے جزیرہ پطمسی ملا, سزا ہی ملی؟ لیکن ہم جانتے ہیں, ہم بڑی تفصیل سے پہلے باب میں یہ بات دیکھی کہ جب وہ اپنی موت کا انتظار کر رہا تھا, جب وہ تباہی کے دہانے پہ کھڑا تھا, کیونکہ وہاں پہ قیدیوں کے ساتھ جو ہے بہت برا سلوک کیا جاتا تھا. وہ کانیں تھی جن سے غالباً پیتل یا لوہا نکالا جاتا تھا, یعنی رومی انہیں مشقت کے لیے استعمال کرتے تھے, اور وہ قیدیوں کو جو ہے وہ بیڑیاں ڈالتے تھے, ہتھ گڑیاں ڈالتے تھے اور وہ پتھر بھی اٹھاتے تھے. تو یہ بڑی تباہ کن قسم کی جو ہے وہ ساری صورتحال تھی اور بڑی مایوس قسم کی یہ صورتحال تھی جس سے یوحنا کا واسطہ تھا. لیکن ہم نے جو تصویر دیکھی پہلے باب کے اندر کہ جب وہ انہی مایوس کن تمام حالات کا سامنا کر رہا تھا تو اس نے اپنے پیچھے نرسنگے کی سی آواز سنی, اور جب دیکھا تو وہاں پہ اس نے ایک ایسی جلالی شخصیت دیکھی جس کی جتنی بھی تعریفیں کی جائیں اتنی کم ہے, جو ہمارے ایمان کا مرکز ہے, جو ہماری تمام خلقت کا مبدأ ہے, جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے, جو خداوندوں کا خدا ہے, جو بائبل مقدس کا مرکز ہے, جو تمام چیزوں سے پہلے مولود ہوا, جو تمام چیزوں کا خالق اور مالک ہے, جس کے واسطے تمام زمین آسمان پیدا کیے گئے, جو تثلیث کا دوسرا اقنوم ہے, جو زندگی ہے, جو شادابی ہے, اور وہ اپنے پرجلال چہرے کے ساتھ یوحنا پر ظاہر ہوا. اور یوحنا خود ہی کہتا ہے کہ وہ اس کی تاب نہ لا سکا اور وہ مردہ سا ہو کر گر گیا. تو یہ بہت بڑا اعزاز, یہ بہت بڑی عزت, تو یہ ایک بہت بڑی برکت جو ہے اس خدا کے خادم کو ملی کہ اس نے یسوع مسیح کا وہ جلالی چہرہ دیکھا, اور پھر وہ تفصیل کے ساتھ یسوع کی ساری شخصیت کا تذکرہ کرتا ہے کہ اس کے پاؤں پیتل کے سے ہیں, اس کا سینہ سونے کا سا ہے, اور اس کے بال اون کی مانند ہیں, اس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند ہیں, اس کا چہرہ آفتاب کی مانند ہے, اور اس کی آواز زور کے پانی کی سی ہے. اور وہ کہتا ہے کہ میں اس کی تاب نہ لایا
اور مردہ سا ہو کر گر گیا، تو وہاں پہ یسوع مسیح نے اسے پکڑا، اٹھایا اور کہا میں زندہ ہوں، مر گیا تھا، اب عبدالعباد زندہ رہوں گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دنیا میں سب سے بڑی برکت ہے، سب سے بڑی برکت ہے کہ اس نے یسوع مسیح کو اس کے جلال میں دیکھا، اس گلوری میں دیکھا، اس انتہائی قدرت کے ساتھ دیکھا جو انسان اپنی فانی آنکھ سے کبھی نہیں دیکھ سکتا۔ تو یہ پہلا اعزاز اور بڑی برکت جو ہے وہ یوحنا کو پہلے باب میں ملی، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں چوتھے باب میں کہ یہی وہ رسول جو بھرپور جوانی میں یسوع مسیح کے ساتھ چلا اور چلتا رہا اور کبھی بے وفائی نہیں کی، کبھی دور نہیں ہٹا، اور ایمان کے ان راستوں پہ دکھ سکھ میں قائم رہا، اور آج ہم دیکھتے چوتھے باب کے اندر کہ وہ جب آسمان کی طرف دیکھتا ہے تو آسمان میں اسے ایک کھلا ہوا دروازہ نظر آتا ہے۔ ناظرین، یہ دروازہ یاد رکھیے، دنیا کے کسی بھی علم سے، دنیا کی کسی طاقت سے، سیاست سے، زور سے، قوت سے نہیں دیکھا جا سکتا۔ یہ خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم ترین برکت ہے، ایک عظیم ترین اجر ہے جو اس مقدس شخص کو، جس نے اپنی زندگی خداوند کے نام کی اور یہ خوبصورت پیغام ہم تک پہنچایا کہ اس نے آسمان میں ایک کھلا ہوا دروازہ دیکھا، اور یہیں پہ ہم سب کی امید جاگ اٹھتی ہے، اور وہ ہمارا نمائندہ یہاں پہ ہمیں نظر آ رہا ہے اور ہمیں یاد دلا رہا ہے کہ میں نے خداوند یسوع مسیح سے وفاداری کی، اس کو دیکھا، اور پھر وہ اب دیکھ رہا ہے کہ آسمان میں ایک دروازہ کھلا ہوا ہے۔ تو یہ دروازہ، جیسے میں نے بتایا، تاریخ کی بڑی بڑی شخصیات ہیں جن کا تاریخ میں بڑا تذکرہ ہے، بڑا نام ہے، بڑا مقام ہے، ان کی کتابیں آج بازار میں پڑھی جاتی ہیں، پڑھائی جاتی ہیں، نام لیا جاتا ہے، تعریفیں کی جاتی ہیں، لیکن انہوں نے کبھی تذکرہ نہیں کیا کہ ہم نے آسمان میں کھلا ہوا دروازہ دیکھا۔ یہ یوحنا ہی ہے جس نے کہا کہ میں نے آسمان میں کھلا ہوا دروازہ دیکھا، اور یہ میرے لیے، آپ کے لیے، تمام مقدسوں کے لیے ایک بہت بڑی بلیسنگ ہے، بہت بڑی برکت ہے، بڑی حوصلہ افزائی کی بات ہے کہ مقدسوں راست بازوں کو آسمان میں کھلا ہوا دروازہ نظر آتا ہے۔ ناظرین، یہ ایمانداروں، راست بازوں اور خداوند یسوع مسیح کے جو فالورز ہیں، اس کے پیچھے چلنے والے ہیں، ان کے لیے یہ کھلا ہوا دروازہ ہے، اور یوحنا نہ صرف یہاں پہ خود اس اجر سے فیض ہونے والا ہے یا ہو رہا ہے، بلکہ وہ میری اور آپ کی بھی عکاسی کرتا ہے۔ اگر کبھی بادل نخواستہ ہم مایوس ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، تو پریشان نہ ہوئیے، آئیے ہم اس آسمانی کھلے ہوئے دروازے کی طرف دیکھیے جس کو ہم تفصیل سے آئندہ سیکھیں گے۔ خداوند اس کلام کے سبب سے آپ کو برکت دے۔ دیکھتے رہیے PMI TV اور خدا کے کلام سے فیض یاب ہوتے رہیے۔ آمین۔